खुदा बाप और बेटे और कुदस के नाम में आमीन। आज की हमने जो तीनों तलावतें थी हमारी, वो हमने सुनी और अभी हम देखेंगे आज की जो हमारी तीनों तलावतें हैं उनके ऊपर गौर खोस। तो पहली तलावत जो हमने पहले मलूक यानी कि किंग्स में से ली थी, तो उसमें जो अहम वाक़या है वो हम देखते हैं कि यारफत की बेवा का था, जो कि एक बाइबल मुक़द्दस में जब हम देखते हैं तो एक मशहूर वाक़या नज़र आता है हमें इलियास नबी के हवाले से कि जब वो तबलीग करता था, जब वो खुदा के कलाम के लिए लोगों को आगाह करता था, तो उस वक्त जो हालात हुए, मींह नहीं बरसा 3 साल तक, ये सारा कुछ आप देखेंगे सैमुअल सैमुअल से पहले कज़ात वगैरह में, मतलब ये उसमें ही आता है। जब हम सीक्वेंस से पढ़ रहे होते हैं ना, तो कज़ात के बाद आएगा, ये सैमुअल के बाद आएगा तो उनके बाद। लेकिन एक जो तारीख़ पढ़नी चाहिए हमें, तो वो हमारी शुरू होती है योशुआ से, कि पहली 5 किताबें ख़त्म होकर जब योशुआ पे ख़त्म होता है, तो उसके बाद से हमारी जो नई तारीख़ी किताबें तो स्टार्ट होती हैं, तकवीन से स्टार्ट होती हैं। लेकिन जब उनको भी हम पार्टीशन में करते हैं तो वो कहाँ से शुरू होती है, जो मेरी अपनी स्टडी के मुताबिक, कि जब ये आगे मुल्क कनान में आ गए तो उसके बाद फिर जो मसले मसाइल शुरू हुए, तो उसमें एक कहानी ये है, ये सारफत की बेवा। तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं उनके अंदर, जो हमें डिटेल से देखने को मिलती हैं अगर हम बाइबल मुक़द्दस का बाकायदगी से मुताला करते हैं। तो इसमें सारफत की बेवा और एलिया नबी की कहानी है। तो पहली तिलावत के जो गोरो खोस है, उसमें हम ये देखते हैं कि किस तरीके से कहत के दौरान, जैसे कि उन दिनों में 3 साल जो मींह नहीं बरसा था, कहत था, तो खुदा ने कैसे एलिया को भेजा सारफत जो शहर था वहाँ भेजा, और वहाँ कैसे उसके खाने पीने का बंदोबस्त किया। और एलिया के पास भी बहुत ज़्यादा मोज़ों की कुव्वत थी कि उस स्टोरी को जब हम पढ़ते हैं, इसको सारफत की बेवा वाली स्टोरी को पढ़ते हैं, तो हम ये देखते हैं कि उसका बेटा मर चुका था और एलिया ने कैसे उसको ज़िंदा किया। तो ये भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। तो इसके बीच में हम देखते हैं कि खुदा किसी को भी भूखा नहीं छोड़ता। जो ईमान रखते हैं, जो खुदा के कहने के मुताबिक चलते हैं, तो खुदा लाजमी उनको मुहैया करता है, क्योंकि खुदा मुहैया करने वाला खुदा है। तो यहाँ पे इसमें हमें ये बात में नज़र आती है कि खुदा मुहैया करने वाला खुदावंद है, कि किस तरीके से उसने एक तो उस बेवा की गुर्बत को ख़त्म किया, और दूसरा इलियास जो नबी था, जो एलिया था, उसकी कैसे उसने खाने पीने का मसला हल किया। तो यही है कि जब हम खुदा पे पूरा भरोसा रखते हैं और हमारे अंदर दूसरों के लिए कुर्बानी का जज्बा होता है, तो खुदा हमें बरकत देता है और हमारी ज़िंदगी में मोजज़ात भी करता है। तो आज की जो स्टोरी है वो यही बताती है कि जो ये सारफत की बेवा वाली स्टोरी है, कि हमें अपनी जो कमियां होती हैं जो हमारे अंदर, या फाइनेंशियली तौर पे जो हमारी कमियां होती हैं, तो मतलब उसको नहीं सोचना चाहिए। अगर हम खुदा पे भरोसा रख रहे हैं, उसके दौरान भी अगर हम बांट के खाना सीखते हैं, हम बांटते हैं चीज़ों को, और अपने अपने चीज़ों में दूसरों के हिस्से का भी सोचते हैं और खुले दिल से उनको दे देते हैं, तो फिर क्या होता है, फिर मौज़े होते हैं और खुदा हमें मुहैया करता है। आज का जो ज़बूर है, आज का ज़बूर हमें ये बताता है कि दाऊद नबी है, ये ज़बूर 145, और इसमें दाऊद खुदा की अज़मत और उसकी लामहदूद फ़ज़ल की तारीफ़ करता है। ख़ास तौर पर जो आयात हैं इसके अंदर 7 से लेकर 10 तक, ये ज़बूर हमें बताता है कि खुदा की नेकियां हमेशा कायम रहती हैं, और उसकी मोहब्बत उन सब के लिए जो उस पर ईमान रखते हैं। और जब हम इन आयतों का मुताला करते हैं, जो 7 से 10 तक आयात हैं,
ان آیات کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان میں جو داؤد نبی ان زبور کی ان آیات میں خدا کی شاندار کارناموں اور اس کی قدرت کی کہانی کو بیان کرتا ہے، اور یہ جو آیات ہیں یہ ہمیں سکھاتی ہیں کہ ہمیں ہمیشہ خدا کی تعریف کرنی چاہیے اور اس کی عجیب و غریب کاموں کو دوسروں کے سامنے بیان کرنا چاہیے۔ خدا کا فضل ہر نسل پر ہے، ہر نسل پر، اور اس کی مہربانی ان سب کے لیے جو اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ زبور ہمیں یہ بھی یاد دلاتا ہے کہ ہم اپنے دل سے اس کی عظمت کو محسوس کریں اور اپنے الفاظ و اعمال سے اس کی محبت کو ظاہر کریں۔ یہ زبور ہمیں خدا کی محبت اور مہربانی کی تعریف کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ خدا کی عظمت کو یاد رکھنا اور اس کا شکر ادا کرنا ہماری زندگی میں ایک مضبوط ایمان کا مظہر ہے۔ ہمیں ہر روز خدا کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے جس کا کوئی شمار نہیں ہے، اس لیے ہمیں اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے کیونکہ وہ ہماری زندگی میں مسلسل برکتیں ڈال رہا ہے اور ہمیشہ ڈالتا رہے گا جب تک ہم اس کے ساتھ چلتے رہیں گے۔ تو ابھی ہم آتے ہیں اپنی دوسری تلاوت کی طرف، جو کہ پولس رسول کا خط ہے عبرانیوں کے نام۔ دوسری تلاوت میں مسیح یسوع اپنی قربانی کے بارے میں بتاتے ہیں، اس کا یسوع مسیح کی قربانی کا ذکر ہے۔ اس خط میں یہ واضح ہے کہ مسیح یسوع نے ہمیں گناہوں سے بچانے کے لیے ایک ہی مرتبہ اور ہمیشہ کے لیے اپنی جان کی قربانی دے دی۔ یہ قربانی دوبارہ نہیں دہرائی جائے گی بلکہ اس نے ہمیشہ کے لیے ہمارے لیے نجات کا دروازہ کھول دیا ہے۔ اس قربانی کے ذریعے ہم خدا سے اور قریب ہو سکتے ہیں اور ہو گئے ہیں، اور اس کے فضل سے اپنی زندگیاں پاک کر سکتے ہیں۔ آج کی تلاوت، دوسری تلاوت عبرانیوں کے نام جو خط ہے، یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ مسیح یسوع کی قربانی نے ہمیں زندگی بخشی ہے اور ہمیں اس کے فضل کو قبول کر کے اپنی زندگی خدا کے راستے پر گزارنی چاہیے۔ آج کی انجیل مقدس مرکز 12واں باب، اس کا 38 سے 44، یہ ہے غرور اور حقیقی قربانی۔ تو اس انجیل میں مسیح یسوع اپنے شاگردوں کو لوگوں کے درمیان موجود فقیوں کی ظاہری نمائش اور غرور سے خبردار کرتے ہیں۔ جیسے مسیح یسوع کہتے ہیں نا کہ یہ سفیدی پھری قبریں ہیں، تو یہ انہی کے بارے میں ہے کہ مسیح یسوع کیسے ان فقی فریسیوں کو کہتے ہیں کہ سفیدی پھری قبریں ہیں، کہ مطلب خود وہ کچھ نہیں کرتے، کہ جو وہاں کے جو لوگ تھے، جو غریب عوام تھی، جو سارے کچھ تھے، ان کے لیے انہوں نے بڑی سختی رکھی ہوئی تھی قوانین کی اور احکام کی، اور خود اس پر عمل نہیں کرتے تھے تو سارے وہ خدا کے لکھوائے 10 حکم کے علاوہ جو قضائیں اور قوانین جو لکھوائے گئے تھے، جن کو شریعت کہتے ہیں، تھی وہ ساری خدا کی طرف سے ہی، لیکن اس کا جو امپلیمنٹ ہے نا، ان کا طریقہ کار غلط تھا۔ یہ جو فقی فریسی ہیں ان کا، تو وہ ان فقیوں کا ذکر کرتے ہیں جو اپنی اہمیت جتانے کے لیے لمبے لباس پہنتے ہیں اور عبادت گاہوں میں نمایاں نشستوں پر بیٹھتے ہیں۔ مسیح یسوع ہمیں ان کے ناپاک دلوں اور ان کی خود نمائی سے خبردار کرتے ہیں کہ حقیقی ایمان دکھاوے میں نہیں بلکہ دل کی سچائی میں ہے۔ اس کے ساتھ ہی مسیح یسوع، جیسے پہلی تلاوت میں ہم نے دیکھا کہ پہلی تلاوت اور یہ دونوں جو پاک انجیل ہے یہ ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتی ہیں، کہ وہاں صارفت کی بیوہ کا ذکر آیا کہ وہ بھی بہت غریب تھی بیچاری، اتنی نادار تھی کہ اس کے پاس کھانے پینے کو بھی نہیں تھا۔ تو اسی طرح جو انجیل مقدس ہے اس میں یسوع مسیح ایک بیوہ عورت کا ذکر کرتے ہیں جو ہیکل میں اپنی آخری 2 پائی ڈالتی ہے۔ یہ ایک انتہائی معمولی رقم ہے، لیکن مسیح یسوع کے نزدیک یہ سب سے بڑی قربانی ہے، کیونکہ اس نے اپنا سب کچھ خدا کے لیے دیا۔ اس کے برعکس امیر لوگ اپنی دولت سے صرف تھوڑا سا حصہ ڈالتے ہیں، جو کہ ان کی حیثیت کے مطابق یا ان کی حیثیت کے لحاظ سے کوئی بھی بڑی قربانی نہیں ہے۔ اس انجیل مقدس میں کیا درس ملتا ہے؟
یہ انجیل ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خدا ہمارے دل کو دیکھتا ہے، نہ کہ ہماری ظاہری دولت یا حیثیت کو۔ خدا کے نزدیک وہ قربانی زیادہ قیمتی ہے جو دل کی سچائی اور ایمان کے ساتھ دی جائے، چاہے وہ چھوٹی ہو۔ اس سے ہمیں یہ بھی سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی میں عاجزی اور حقیقی ایمان کو اپنانا چاہیے اور صرف ظاہری نمود و نمائش سے بچنا چاہیے۔ خداوند باپ مسیح یسوع کے نام میں آپ سب کو برکت دے، مجھے بھی برکت دے تاکہ میں اسی طرح سے خدا کا جو مشن ہے اس کو پورا کرنے کی توفیق مجھے ملتی رہے۔ تو آپ سب کا شکریہ جو یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، جو ویڈیوز نہیں دیکھتے، جو چینل سبسکرائب کر رہے ہیں ان کا بھی شکریہ، جو چینل سبسکرائب نہیں کر رہے ان کا بھی شکریہ، سب کا شکریہ، تھینک یو۔ کیونکہ جو کچھ ہوتا ہے وہ خدا کی طرف سے ہوتا ہے، خدا نے جو کچھ چاہنا ہے میری زندگی میں وہی کچھ ہونا ہے، اس سے نہ تو کچھ زیادہ ہو سکتا ہے نہ کچھ کم ہو سکتا ہے۔ تو خداوند کا نام مبارک ہو ہمیشہ سے ہمیشہ تک، آمین۔